हेलो हेलो हेलो। हाँ मुफ्ती जी। हाँ मुफ्ती जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कौन? अरे दोस्त हूँ आपका। हो कौन? क्या नाम है? फकत खान। हाँ फकत भाई। फकत भाई? हाँ किसका फकत भाई? फकत नाम है। फकत फकत। फकत हाँ कौन फकत। से मसलब का है? अहलुल हदीस। अहलुल हदीस। अहलुल हदीस का मतलब? हदीस वाला। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि तुमको हदीस वाले बनो। हम्म? आपसे रसूलुल्लाह ने कहा कि अहले हदीस बनो। बताइए जरा, एक हदीस पेश कीजिए। जी जी। पेश कीजिए ना हदीस। मैं आप लोगों को कैसे है वो हदीस जरा पढ़ो। हदीस मैं पढ़ूं? अरे अहलुल हदीस आप हो। अहले हदीस बनने का रसूलुल्लाह ने आपसे कहा, हदीस मैं पढ़ूं? याद ही है ना? हाँ? आपको हदीस नहीं याद है? अरे अहलुल हदीस आप हो, हदीस वाले आप हो। नबी ने आपसे कहा अहले हदीस हाँ बनो। तो पढ़ रहा हूँ ना। हदीस मैं पढ़ूं? हाँ? तरक्तु फीकुम अमरैन। तरक्तु फीकुम अमरैन। हाँ इस हदीस के रावी कौन है? रावी तो आप जो है सर्च कर लीजिए, नेट पे मिल जाएगा। मैं क्यों नेट पे सर्च करूं? तुम किसी को अपना अब्बा कहो और उसकी डिटेल मैं निकालूंगा क्या? तो तुम जिसको अब्बा कह रहे हो उसके अब्बा होने की दलील तुम्हारे पास होना चाहिए कि मेरे पास? मैं सर्च करके बता दूं आप रावी कौन है। तो साहबा नेट से सर्च करते थे। अरे तो अभी नेट सुन्नत पे है सर्च क्या करना आप? किसकी सुन्नत है? भाई ये तो क्या नाम है, तकनीकी चीजें हैं क्या है? ये सब। क्या नाम है, जराए हैं। तो जराए हैं, तो इन जराए से साहबा ने हदीस सीखी या सर पे कलमुस किया रसूलुल्लाह के सामने और उस तरह हदीस लिए? जराए से फायदा उठाने में कोई हर्ज की बात है? तुम्हें तो यही नहीं पता कि तुम अहलुल हदीस हो, तो तुम्हारे मजहब पर दलील कौन सी है हदीस? तो बता तुमको तो रहा हूँ, हदीस के आधे अधूरे अल्फाज याद है। किताबुल्लाह व सुन्नति रसूली। तो सुन्नत रसूली है ना, तो हदीस रसूली कहाँ है उसमें? अरे तो सुन्नत रसूली का मतलब क्या है? क्या है बताओ? हदीस रसूली। किसने ये कहाँ लिखा है? सुन्नत और हदीस एक चीज है? जरा इस पर एक हदीस पेश करना। तो हदीस और सुन्नत में क्या फर्क है? तो तुम बताओ ना क्या फर्क है? नहीं तुम फर्क समझते हो तो बताओ अरे ना तुम फर्क क्या है। लफ्ज पढ़ रहे हो सुन्नत का और तर्जमा कर रहे हो हदीस का। तो हमारे नजदीक सुन्नत और हदीस एक ही चीज का नाम तुम्हारे है। नजदीक का क्या मतलब है? तुम कोई वली अल्लाह हो, तुम पर कोई वही उतरती है, जिब्रील तुम्हारे पास आते हो, तुम्हारे नजदीक का क्या मतलब है? नबी के नजदीक की बात करो। हमने तुम्हारा कलमा पढ़ा है कि रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्क किया है सुन्नत और हदीस में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत और हदीस एक चीज को बताया है। मैंने आपसे अहलुल हदीस होने की दलील मांगी, अहलुल पहले आप सुन्ना होने की बताइए, दलील नहीं मांगी है। मेरी बात सुन लो पहले मुफ्ती साहब। पहले आप ये बताओ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत और हदीस में फर्क किया है? वो तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना कि रसूलुल्लाह ने कहा दोनों को एक कहा है? फर्क किया है? जहाँ जहाँ लफ्ज आया है अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन वन तमस्सक बिसुन्नती इंद फसादी उम्मती, ये सारे अल्फाज तो सुन्नत के आए हैं, हदीस का तो कोई लफ्ज ही नहीं आया। अच्छा अच्छा चलो मुझे तुम हदीस का माना बता दो। हाँ लफ्ज हदीस का मतलब बता दो आप। हदीस का माना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल अफ़आल, हाँ इसी को क्या नाम, और तकरीरात को क्या नाम है हदीस और सुन्नत कहा जाता है। अच्छा ये कहाँ लिखा है? ये उसूल की किताबों आपको कौन सी किताब? किताब का नाम बताओ ना। अरे भाई उसूल की कोई भी किताब, आप उसूल हदीस की कोई भी किताब उठा के देख लीजिए। अजीब बात है, ये उसूल हदीस की किताब को नबी ने तरतीब दिया है कि अल्लाह ने तरतीब दिया है? कि वो जो कहेंगे हम मान लेंगे तो तकलीद हो गई। नहीं वो उलमा ने दिया है। तकलीद का मतलब समझते हैं आप? अरे भाई तकलीद की तारीफ क्या है? किसी की बात को दलील पूछे बगैर मान लेना। अब उलमाए उसूलीगीन ने लिख दिया है कि ये हदीस का मतलब है और आप मान रहे हो, तो तकलीद किस चीज का नाम है? देखिए तकलीद का माना होता है, ठीक है, जो हम समझते हैं तकलीद के माना कि तुम समझते मामले में, दीन के मामले में, ठीक है, दीनी मसाइल में बगैर दलील की किसी बात को
ہاں کسی کی بات کو بغیر دلیل کے قبول کر لینا یہ تقلید ہے. برابر ٹھیک ہے. تعریف کی نا آپ نے. اور یہ اصول حدیث جو ہے یہ دین میں نہیں ہے. دین تک پہنچنے کے ذریعہ ہے. ارے دین ہے کہ نہیں ہے؟ دین ہے تب تو دین تک پہنچے گا نا. نہیں اصول جو ہے دین تھوڑی نہ ہے. اصول دین نہیں ہوتا ہے. اصول ذریعہ ہے دین تک پہنچنے کے لیے. ارے یہ دین نہیں ہے حدیث. حدیث تو دین ہے, اس میں تو پھر حدیث صحیح ہے ضعیف ہے؟ آپ لوگ تو یہ طے کرتے ہو کہ یہ حدیث صحیح ہے یہ حدیث ضعیف ہے. اور شیخ اصول حدیث جو کون سا شیخ؟ ملک شیخ, مینگو شیخ, کون سا شیخ؟ دین تک پہنچنے کے شیخ بڑی شین والا. ہاں بڑی شین سے ہی میں بھی بول رہا ہوں نا, اس کو بھی وہ بڑی شین سے ہی آتا ہے شیخ. اچھا یہ ہمارا اور آپ کا مقابلہ ہونے والا تھا قرات پہ, یہ کب ہوگا؟ کبھی قرات پہ ہمارا اور آپ کا مقابلہ ہونے والا تھا, یہ کب ہوگا؟ تو ابھی کر لیجئے نا قرات پہ. ہاں قرات کے لیے تو ابھی کر لیجئے, لیکن پہلے آپ نے ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ آپ اہل الحدیث ہیں, تو کون سی حدیث سے آپ دلیل لے کر آتے ہیں؟ آپ حدیث پڑھ رہے ہیں سنت والی اور استدلال کر رہے ہیں حدیث پر. اتنے بڑے تو بدہ الذی ہیں آپ. ایک ہی چیز ہے بھائی, اتنے بڑے چوٹیم سرفریٹ دا گریٹ انٹرنیشنل ہو آپ. دیکھو لائن پہ آ رہے ہو, دھیرے دھیرے آ رہے ہیں. نہیں لائن پہ نہیں آ رہا ہوں, اصل میں تم جیسے دشمنان خدا و رسول سے میں ایسی بات کرتا ہوں. اب جو ہے اب کیا دھیرے دھیرے آپ لائن پہ آ رہے ہو. آپ نے ابھی تک حدیث کیوں نہیں پڑھی جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی نے اہل الحدیث بننے کا حکم دیا ہو؟ چچا ارے میں تیرا نہ چچا ہوں نہ بھائی ہوں. اللہ اور رسول کے دشمنوں سے مجھے کوئی علاقہ نہیں ہوتا. پہلے اہل الحدیث ہونے کی حدیث پڑھو. پہلے بات سنو یار, آپ نے کہا نا آپ اہل الحدیث ہو. ہاں تو ہوں نا بھائی. ہاں تو پھر حدیث پڑھو نا جس میں یہ لکھا ہو کہ رسول اللہ نے اپنی امت کو اہل الحدیث بننے کے لیے کہا. ارے بھائی حدیث پہ عمل کرنے کے لیے کہا کہ نہیں کہا؟ تو کہاں کہا بتاؤ نا. ایک حدیث پیش کرو جس میں لکھا ہو کہ حدیث پہ چلو. یہ پڑھ کے بتانا ترک تو سکھ مام رہی. ہاں وہ مجھے معلوم ہے, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں. کتاب اولہما کتاب اللہ, پہلے اللہ کی کتاب ہے, تو بعد میں وہ سنت رسول اللہ ہے نا, رسول اللہ کی سنت. تو تم تو حدیث کہہ رہے ہو. تو اسی کو سنت ہی کو حدیث کہا جاتا ہے میرے بھائی. کہاں لکھا ہے سنت کو حدیث کہا جاتا ہے؟ اس پر ایک حدیث پیش کرو نا یار. اہل حدیث ہو تو علماء کے اقوال کیوں پیش کر رہے ہو؟ علماء کے اقوال آخر کیسے آپ سمجھیں گے کہ حدیث اور سنت کیا؟ ارے آپ کا دعویٰ کیا ہے کہ اہل الحدیث کتاب اللہ اور حدیث رسول اللہ پہ چلنے والی قوم ہے, وہ بھی صحیح حدیث پر, ضعیف حدیث پر نہیں. ہلو بات سمجھنے, ہاں بات سمجھنے کی کوشش نہیں کروں. تو بات ہی سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں نا. جب تک پوری شرح وہ گفت کے ساتھ بات سمجھ میں نہیں آئیں گی تو کیسے سمجھیں گے بھیا؟ قرات کا مقابلہ کرنے کے لیے فون کیا. ہاں بولو. سمجھ میں نہیں آ گئی کیونکہ آپ بریلی ہو تناٹن. ارے میں تو الحمدللہ تناٹن بریلوی ہوں, حنفی المذہب ہوں, سب ہوں. آپ سنت اور حدیث کو ایک کہہ رہے ہیں, کون سے حدیث میں لکھا حدیث سنت ایک ہے؟ بات سمجھاؤ مجھے, یہ تناٹن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ تو بات کی بات ہے نا. پہلے تم نے اہل الحدیث ہونے کا دعویٰ کیا. مجھے میں تناٹن کھناٹن سب بتا دوں گا. باز بریلی کیا ہے, رائے بریلی کون سی ہے, اعلیٰ حضرت کا ڈنڈا کیسا, سب بتا دوں گا. پہلے تم یہ بتاؤ کہ اہل الحدیث ہونے کی حدیث ہے کون سی, اور جو حدیث تم نے پڑھی وہ سنت کس سے متعلق ہے؟ کہ نبی نے فرمایا کہ پہلے اللہ کی کتاب اور میری سنت پہ چلو. تم سنت اور حدیث کو ایک چیز کہہ رہے ہو. سنت اور حدیث میں اگر آپ مجھے فرق دکھا دو, ٹھیک ہے. فرق دکھانا تمہارا کام ہے کہ ہمارا کام؟ تم حدیث کا لفظ ہی نہیں دکھا رہے ہو. بھائی دیکھیے ایسا, اب بخاری شریف کا کیا نام ہے؟ پہلے آپ مجھے بخاری شریف کا نام بتاؤ. بخاری کا نام میں بتاؤں گا, تم بتاؤ گے. تم مجھے بخاری کا پورا نام بتا دو, میں مان جاؤں گا تم اہل حدیث ہو. ہاں اب ٹھیک ہے. کیا ہوا؟ کیا بات آپ بولے ہو نا کہ بخاری کا صحیح نام بتا دو. ہاں بتا دو تو میں مان جاؤں گا تم اہل حدیث. بتاؤ تو کیا. ہلو, ہاں اب کیا ہو گیا؟ نہیں آرام سے بولو, ایک دم راجدھانی ایکسپریس نہیں, تراوی نہیں پڑھنا, یعلمون تالمون نہیں کرنا. اب دیکھو پڑھ دیا ایک بار, اب دوبارہ مت بولو. تو کوئی آکاش وانی ہو, ایک ہی بار ریلیز ہوگا, دوسری بار نیوز نہیں آئے گی. الجامع الصحیح, الجامع الصحیح, الجامع الصحیح, الجامع دونوں معرب باللام ہے کیا؟ الجامع الصحیح المسند. ارے بے وقوف, ایک اس میں نکرہ ہے, ایک معرفہ ہے, دونوں میں الف لام ہے. ذرا دیکھ لینا بخاری اٹھا کر. تو الجامع الصحیح. ارے تمہاری یہ ریکارڈنگ اگر اہل حدیث مولوی سنیں گے تو تم پر تھوکیں گے کہ ہمارے کیسے کیسے چوڑا چمار لوگ بریلوی مولویوں کے منہ لگتے ہیں.
अल जामे अस्सही है उसका नाम। हाँ, क्या कह रहे हो? तुमने कहा ना अल जामे अस्सही। हाँ तो अलजामे तो कहाँ हो, अलजामे अस्सही अल मुस्नद अल मुख्तसर। सब गलत बोल रहे हो तुम। और सही है। क्या नाम है, सब जो मैं बोला हूँ जो सही परफेक्ट बोला हूँ। और आपने कहा था कि अगर बुखारी का नाम बता दो तो मैं अहले हदीस मान अभी लूंगा। तुमने नाम ही नहीं बोला बुखारी का पूरा, और पूरा के पूरा गलत बोला है तुमने। अरे झूठ मत बोलो यार एकदम। अरे तुम्हारी रिकॉर्डिंग अभी अहले हदीस मौलवियों के पास जाएंगी, आपका फोन रिकॉर्ड हो रहा है। आप ठीक है रिकॉर्ड भेजो। तो तुम्हारे मौलवी इतने बड़े घामड़ है कि खुद तो उनको कुछ आता नहीं है, झापक झुआ डाला रख लेते हैं नाक के नीचे तक, और तुम जैसे बेवकूफों को छोड़ देते हैं इंटरनेट पर। अल जामी अस्सही नाम है उसका। सब क्या है बताओ, आप ही सही बताओ। पक्का बोलो, अल जामे अस्सही है। हाँ आप बोलो। अच्छा बुखारी है तुम्हारे सामने, जरा खोलो तो उसको। सुनो सुनो। हाँ बुखारी शरीफ है आपके सामने? बुखारी शरीफ मेरे पास नहीं है भाई। हाँ। जो है तो किससे नाम सुन लिए थे? कहीं मेरी तकरीर में तो नहीं सुन लिए थे? मैं सुना हूँ बस ये कि ऐसे नाम है। किससे सुने हो? अब आप बताओ। अच्छा आपने तहकीक क्यों नहीं की? सुना तो सुनने के बाद आपने मान कैसे लिया कि यही नाम है? आप किसी की भी तकलीद करते हो, इससे बेहतर है कि इमाम अबू हनीफा की तकलीद करो। अच्छा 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 ठीक है आप जो है ना। नहीं, बुखारी का सही नाम बोलो तुम आज। बोला तो तुम्हारी बख्शिश इसी पर है आज। ठीक है तो आप बोलो कि मतलब उसमें गलत क्या है। आप 100% बताऊंगा मैं गलत क्या है। हाँ 100% बताऊंगा गलत क्या है, लेकिन ये बताओ ना कि अरबी में दोनों मुअर्रब बिल लाम आता है, या एक मारफा आता है, या एक नकेरा आता है, या दोनों मारफा आता है? देखो मारफा नकेरा समझता है? हाँ मारफा और नकेरा समझता है आपको? नकेरा क्या होता है? शाबाश, अभी तो तुम बड़ी उसूल की बात कर रहे हो। सऊदीया जाकर भोजपुरी अरबी सीख कर आते हो, हाँ दलिंदरो, और इसी से हदीस कुरान समझोगे तुम लोग, घामड़ो। मैं बुखारी का नाम सुनो मैं आपको बुखारी का नाम मतलब। अच्छा लगता मुझे ख्याल से मिल गया कहीं से। नहीं कह रहे थे कि मुझे किताब से देखो, मैं बता रहा हूँ। बोलो। किताब से देख के एक मिनट। हाँ किताब का नाम पूरा मैं आपको देख करके बताऊँ। सोचो बुखारी का नाम बताने में इतना टाइम लग रहा था, तुम्हारा शजरा नसब पूछ लिया, तुम किन किन लाइनों की नस्ल से होकर पैदा हुए हो। सुनो तो मुझे तो लगता है कि तुम जहन्नम में पहुंचकर भी नहीं बता पाओगे। सुनो देखो बोलो। अलजामे पूरा सुनो। अलजामे अस्सही अल मुस्नद। अरे यार अलजामे अस्सही नहीं है वो। अरे भाई अलजामे है। अरे सुनो, उर्दू में ख्वाजा लिखते हैं ना, ख्वाजा, उसमें वाव लिखते हैं, वाव पढ़ा नहीं जाता है। ज़कात में वाव आता है ना, तो उसको ज़कावात पढ़ते हो कि ज़कात पढ़ते हो? तो इससे क्या लेना देना कि इसमें अलजामे का निफाम नहीं पढ़ा जाएगा? अरे गदहुल लजी बेदाल के बुदम चुगतुल बुखारा, बाज अल्फाज लिखे जाते हैं, पढ़े नहीं जाते हैं। सुनो मेरी बात सुन लो पहले। आप कह रहे थे कि मुझे बुखारी का नाम पूरा सुना दो, तो मैं चलो सुना दो भैया, ऐसे ही सुना दो। चलो अब बताया ना एक बार। अलजामे अस्सही अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अय्यामी। ये पूरा नाम सही बताया आपने? हाँ बिल्कुल सही है, एकदम गलत नाम बताया आपने। इसमें बहुत बड़ी डंडी मारी है, धांधली की है आपने। क्या गलत है उसमें? समझ में आई बात? इसीलिए मैं कहता हूँ बेटा, अहलुल हदीस बनना ना कोई चने चबाना है। अहलुल हदीस हिजरी 220 पर खत्म हो गए। जिनको 10 लाख हदीसें मां सनदो मतन की याद होती थी, 1 लाख हदीसें सनदो मतन के साथ, वो होते थे अहलुल हदीस। तुम जैसे घामरों को बाप दादा का नाम याद नहीं है, हाँ, और साले चले हो अहले हदीस बनने के लिए। हदीस पढ़ रहे हो सुन्नत वाली और कह रहे हो कि इसमें हदीस पे चलने का हुक्म है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन तमस्सक भी सुन्नती इंदा फसादे उम्मती फलहु अजरु मियाते शहीद। जो फसादे उम्मत के वक्त मेरी सुन्नत पे चलेगा उसे 100 शहीदों का सवाब है। सुन्नत अलग चीज है, हदीस अलग चीज है। हर सुन्नत हदीस है, हर हदीस सुन्नत नहीं है। अगर हर हदीस पर अमल करते हो तो बुखारी में अलबौलु कायमन बाकायदा एक बाप बांधा हुआ है, खड़े होकर पेशाब करने का। क्यों नहीं करते हो? खड़े होकर पेशाब क्यों नहीं करते हो? ये हदीस बुखारी में है कि नहीं है? मेरी बात सुन लो पहले मुफ्ती साहब। आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे हो? हाँ, तुम नाम ही गलत बोल रहे हो बुखारी का, तुम्हारी बात क्या सुनो? फकत खान नाम रखा है तुमने, अपना नाम छुपाते हो।
اپنی اصلیت چھپاتے ہو, پہچان چھپاتے ہو, مناظرہ کرنے چلے آئے ہو. ابے تم کو تو ابھی اہل حدیث ثابت کرنے میں ہی تم کو جو نا زندگی نکل جائیں گی. فاتحہ خلف الامام پہ بعد میں بحث کرنا. اچھا یہ بتاؤ کہ بخاری شریف جو ہے یہ سنت کی کتاب ہے کہ حدیث کی کتاب ہے؟ تمہیں یہ نہیں پتا کاہے کی کتاب ہے؟ میں وہ آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ بتاؤ. اچھا آپ مجھے جو پوچھ رہے ہیں تو دو حیثیت سے پوچھ رہے ہوں گے, یا تو ممتحن کی حیثیت سے, یا تو متعلم کی, یا تو طالب علم کی حیثیت سے. تو کون سی حیثیت سے پوچھ رہے ہو؟ آپ جو بھی سمجھ کے جواب دیجیے. نہیں پہلے آپ اپنی حیثیت متعین کیجیے. آپ مجھے کس حیثیت سے پوچھ رہے ہو؟ میں آپ کو مناظر کی حیثیت سے پوچھ رہا ہوں آپ سے. ارے مناظر, تم مناظر تھوڑی ہو کہ جو میں تم سے مناظرہ کروں. تم تو مجہول مطلق ہو, جہل مرکب ہو, اخبث الناس ہو, بیدال کی بودم ہو, جوہر البخارا ہو. تم سے کیا مناظرہ ہوگا؟ میں نے تو آپ کا مخرج چیک کرنے کے لیے آپ کو فون کیا تھا کہ آپ جو کاف جو نیچے سے نکالتے ہو اوپر سے. ارے میرا کاف جہاں سے نکلنا چاہیے اس کے جو خروج کی جگہ ہے وہیں سے نکلتا. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ مجھے کس حیثیت سے پوچھ رہے ہیں بخاری سنت کی کتاب ہے کہ حدیث؟ کس حیثیت سے پوچھ رہے ہیں؟ جو ہے مفتی صاحب جو ہے, آپ مطلب مفتی صاحب جو کاف جو نیچے سے نکال لیتے ہو, تو میں کہا ذرا پوچھ. ارے وہ تو آپ لوگوں کا سب نیچے سے ہی نکلتا ہے, بعض اوقات پیچھے سے بھی آپ کی پیلی دیکھی گئی ہے, مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا ہے. ارے میرے بھائی میری بات, میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, آپ کو یہ جاننا ہے بخاری سنت کی کتاب ہے کہ حدیث کی کتاب ہے؟ ہاں یہ بتاؤ. جاننا ہے؟ ہاں بالکل بالکل. تو مجھے آپ کس حیثیت سے پوچھ رہے ہیں؟ آپ اپنی حیثیت متعین کیجیے نا. جب میں آپ سے کوئی سوال پوچھتا ہوں نا فقط خان, ہاں تو برائے امتحان پوچھتا ہوں. ہاں تو میں بھی برائے جو ہے کیا نام ہے امتحان ہی پوچھ رہا ہوں. تو برائے امتحان پوچھنے کے لیے آپ کا علم میرے برابر ہے کیا؟ ہاں آپ کا علم میرے برابر ہے. چلیے سورہ فاتحہ سنا دیجیے آپ مخارج کی رعایت کرتے ہوئے. دیکھو اب پہلے اب سوال. ارے یار ایک جاہل ایک مفتی سے, مفتی کا کیسے امتحان لیں گا؟ امتحان تو وہ لیتا ہے جس کا علم وسیع ہوتا ہے, وہ کمتر علم والے سے امتحان لیتا ہے. تو آپ مفتی ہو؟ ثم الحمدللہ. آپ پہلے یہ بتاؤ کہ آپ نے یہ کیسے کہا کہ آپ میرا امتحان لے رہے ہیں؟ آپ کے پاس کتنا علم ہے؟ میں تو پہلے کہا تھا کہ آپ مجھے ایک حدیث پوری سند و متن کے ساتھ میں عربی میں سنا دیجیے. آپ اہل حدیث ہونے کے لیے تو 1,00,000 حدیث یاد ہونی چاہیے. آپ ایک ہی حدیث سنا دو, میں مان لوں گا آپ اہل حدیث ہو. وہ تو میں سنا دوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کب سناؤ گے؟ آپ یہ بتائیے جب چاہو. جنت سے ایک اسٹاپ پہلے جانے کے بعد. میں نے وہ تو سنانے کو تو میں ابھی سنا سکتا ہوں, ایسا نہیں سناؤ نا بھائی, سناؤ. لیکن پہلے یہ ہے کہ آپ بتاؤ بخاری شریف جو ہے یہ. ہاں تو میں بتا رہا ہوں نا, میں ابھی کتاب ہے, میں جرتا بتا رہا ہوں, بنا دیری کرے بتا رہا ہوں. ہاں تو بتاؤ نا بھائی. تو پہلے یہ تو بتاؤ آپ مجھ سے کس حیثیت سے پوچھ رہے ہو؟ طالب علم کی حیثیت سے نا. ہاں چلو طالب علم کی حیثیت سے پوچھ رہا ہوں. اچھا چلو, اب میں نے بتا دیا. کیا بتایا؟ ارے مان لیجئے میں نے بخاری کا تو بتا دیا کہ بخاری فقہ کی کتاب ہے, یا حدیث کی ہے, یا سنت کی ہے, یا منطق کی ہے, یا کلام کی ہے, یا جفر کی ہے, یا زیجات کی ہے, یا قرت کی ہے. کس فن کی کتاب ہے میں بتا دوں گا آپ کو, ٹھیک ہے؟ اب میں ارے ابھی بتاؤں گا نا, لیکن کیسے آپ مان لوں گے اس کو؟ میں کیسے یقین کر لوں کہ آپ اس کو مان لوں گے؟ پہلے آپ بتاؤ. آپ کو خود پتا ہے بخاری کس فن کی کتاب ہے؟ میں پہلے آپ سے جو پوچھ رہا ہوں اس کا جواب دے. ارے میرے 360 سوال تو آپ کے اوپر قرضہ ہے, کیا وہ آپ کی نسلیں میرا قرضہ چکائیں گی؟ ارے آپ جو ہے میں جو پوچھ رہا ہوں اس کا جواب دے دو. ارے میں وہی تو کہہ رہا ہوں, اگر میں نے بتا دیا تو تم مان لو گے اس کو؟ ہاں تم مان لو گے اس کو؟ ارے بھائی ماننے کے لائق ہوگا تو کیوں نہیں مانیں گے؟ تو آپ کو کیسے پتا یہ لائق ہے یا نالائق ہے؟ آپ کو تو خود پتا نہیں. وہ تو میں وجہ بتاؤں گا بعد میں آپ کو نا. ارے آپ کے پاس علم ہے؟ ارے بتاؤں گا نا. آپ کو تو بخاری کا نام ہی یاد نہیں ہے. آپ کو تو بخاری کا, آپ نے الجامع الصحیح کہا نا بخاری کا نام. ہاں تو اس کا نام بتاؤ میں کیا ہے؟ للہ. ہاں اس کا نام میں بتاؤں للہ کیا ہے؟ ہاں بتا دو للہ. اس کا نام الجامع الصحیح نہیں, الجامع الصحیح. الجامع الصحیح. کیا نام ہے؟ ہاں ہنسو. اب جب یہ ریکارڈنگ انٹرنیٹ پہ پھیلیں گی اور لوگ دیکھیں گے کہ اہل حدیث میں کیسے 30 مارخواں ہوتے ہیں جن کو استنجا کا ڈھیلا لینا نہیں آتا, وہ لوگ اہل حدیث بنے پھر رہے ہیں. سن میری بات, آپ کو بولنا چاہیے کہ آپ اعراب ظاہر کرو, کیا پڑھنا چاہتے ہو. ارے غلط الذی کہیں کہ اعراب ظاہر کرو. تم الجامع الصحیح پڑھ رہے ہو, الصحیح کا الف لام پڑھ رہے ہو تم.
تمہیں یہ نہیں پتا کہ معرفہ کیا ہوتا ہے، نکرہ کیا ہوتا ہے. بعض جگہ الف لام ہوتا ہے لیکن وہ پڑھا نہیں جاتا ہے. وہ تو میں وہ تو الگ الگ آپ کو سمجھا. تم جیسے گھامر میرے پاس روزانہ آتے، تم اکیلے نہیں ہو. المختصر ہے نا. اصل میں کیا ہے نا، آگرہ فل ہو گیا نا تو لوگ میرے ہی پاس آتے ہیں. تمہیں یہ نہیں پتا ہے کہ بخاری کا صحیح نام کیا، تم بحث کرنے چلے آئے ہو. تمہیں یہ نہیں پتا کہ تم اہل حدیث ہو تو تمہارے مذہب پر کوئی حدیث ہے یا نہیں ہے. او فقط خان، سن رہے ہو نا؟